अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एकेडमी ऑफ जनरल नॉलेज। हम सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं पाक स्टडीज़ के लेक्चर वन में हम बात करेंगे जो पाकिस्तान के एरिया में एंशिएंट सिविलाइजेशन है उनकी, लाइक गंधारा सिविलाइजेशन, उसके बाद इंडस सिविलाइजेशन, महरगढ़ साइट्स वगैरह वगैरह। पाक अफेयर्स के कोर्स को हम कैसे लेके चलेंगे। मैंने पाक अफेयर्स के कोर्स को 4 हिस्सों में डिवाइड किया, खुद के लिए भी 4 हिस्सों में मैंने पढ़ा था और अभी पढ़ रहा हूँ। नंबर 1 मैंने क्या, एंशिएंट सिविलाइजेशन, उनको एक अलग से हिस्सा रख लिया। दूसरे पे मोहम्मद बिन कासम से लेकर वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 तक के इवेंट्स को रखा। थर्ड में 1857 टू 1947 तक, और 1947 से लेकर 4 टिल डेट तक, आज तक। इन 4 हिस्सों में मैंने पाक स्टडीज़ को कवर किया था और आप लोगों को मैं इस तरह ही सजेस्ट करूँगा कि इस तरह करें, क्योंकि चीज़ों को सिस्टमेटिकली लेके चलें। जितना ज़्यादा मटेरियल है ये अगर सिस्टमेटिकली ना लेके चलें तो आई थिंक इसको याद करना बहुत मुश्किल हो जाता है। देखिए, पाकिस्तान के एरिया में जो सबसे मशहूर सिविलाइजेशन थी वो थी इंडस वैली सिविलाइजेशन। अगर इसके टाइमलाइन की बात करें तो ये 3300 BC से लेकर 1300 BC तक। अच्छा, आपने जब पढ़ना है पीपीसी या और भी कोई भी वन पेपर है, उसके लिए ये देखें कि एक एक वर्ड को आपको पता होना चाहिए इसका मतलब क्या है। फॉर एग्जांपल बीसी क्या है, व्हाट इज मीन बाय बीसी। बीसी से मुराद बिफोर क्राइस्ट, मीन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 3300 साल पहले ये सिविलाइजेशन शुरू हुई, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 1300 साल पहले ये सिविलाइजेशन ख़त्म हो गई। यानी तकरीबन 2000 साल तक इस सिविलाइजेशन ने ग्रो किया, फ्लोरिश किया था। और जो टाइम हज़रत ईसा के बाद होता है, ईसा अलैहिस्सलाम के बाद टाइम होता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं एडी, आफ्टर डोमिनो, मीन के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद। इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें तो इंडस वैली सिविलाइजेशन आज के सिंध में मौजूद थी और इंडस रिवर के किनारे पर। इंडस रिवर की वजह से ही इसे इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं। लेकिन जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी ये सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं थी, बल्कि इसके कुछ रिमेन्स हमें अफ़गानिस्तान में, इंडिया में और ऑल ओवर पाकिस्तान के मिले हैं। अच्छा, 1921 से पहले शायद दुनिया को नहीं पता था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कोई मौजूद है। लोग सोचते थे कि जो मोहनजोदड़ो के से पुरानी तहजीबें थी, लाइक वो बाबल और इराक की, कि वही दुनिया की पुरानी तरीन तहजीबें हैं। लेकिन इसकी डिस्कवरी 1921 में एक इंग्लिश ने की थी, सर जॉन मार्शल थे, जिसने सबसे पहले हड़प्पा और इस पे मोहनजोदड़ो के मकामात पे खुदाई की और एक नई सिविलाइजेशन को दरियाफ्त किया। अगर बात करें इंडस वैली सिविलाइजेशन की, इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ें क्या थी, तो देखें सबसे बड़ी बात ये कि इसके 2 बड़े मेन सेंटर्स थे। जिस तरह पाकिस्तान में अगर हम कहें कि 2 मेन सेंटर्स थे, कराची और लाहौर, इस तरह इस सिविलाइजेशन के 2 सेंटर्स थे। पहला था मोहनजोदड़ो। अच्छा, लफ्ज़ मोहनजोदड़ो का मतलब होता है माउंट ऑफ डेड। माउंट ऑफ डेड ये आज के लाड़काना सिंध में मौजूद थी, और जो हड़प्पा ये साहिवाल से के पास मौजूद है। और इसके सबसे अहम जो पॉइंट था वो सब वेल प्लान्ड सिटी, कि सिटी को प्रॉपर प्लानिंग के तहत बनाया गया था। इसका ड्रेनेज सिस्टम बहुत मॉडर्न था उस टाइम की किसी सिविलाइजेशन, बस के उसके बाद की भी सिविलाइजेशंस आई हैं उनमें भी इतना ज़बरदस्त ड्रेनेज सिस्टम नहीं था। उसके अलावा पब्लिक बाथ्स थे, हमाम थे, स्विमिंग पूल्स थे, और इसमें जो रोड्स है वो बिल्कुल सीधे बनाए गए थे। इनमें एक कॉम्प्लेक्स राइटिंग सिस्टम था जिसमें 400 साइंस यूज़ किए गए। ये लोग ब्रॉन्ज के से अपने इंस्ट्रूमेंट्स और टूल्स बनाया करते थे। और यहाँ से एक और चीज़ का पता चला, वो ये कि इंडस वैली के लोग आयरन के यूज़ से नावाकिफ़ थे। उनकी फ़ूड की बात करें तो वो लोग राइस, डेट्स, बार्ले वगैरह वगैरह और गोश्त में मछली, ऐसी चीज़ें खाया करते थे। उनके पेशे की बात की जाए, उनकी प्रोफेशन की बात की जाए, तो मोस्टली यही एविडेंसेस मिलते हैं कि उनका जो पेशा था वो था एग्रीकल्चर। बात करते हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन आखिर इतनी ज़बरदस्त थी जो 2000 साल से भी ज़्यादा टाइम तक फली फूली, उसका एंड कैसे हुए, इसके मुतालिक जो एक्सपर्ट्स हैं उनमें डिफरेंट ओपिनियंस हैं। कुछ कहते हैं कि हो सकता है कि कोई सैलाब आया हो, फेमीन आया हो, कोई बीमारी फैली हो, कोई नेचुरल डिज़ास्टर आया हो, सैलाब आया हो, या दरिया ने अपना रास्ता बदल लिया हो, या बैरूनी हमलावर की वजह से ये सिविलाइजेशन बेआबाद हो गई और वक़्त के साथ साथ ज़मीन में दब गई।
اس کے بعد اچھا اب ہم نے یہ دیکھنا دیکھیں انڈس ویلی سویلائزیشن پہ اگر ہم پڑھنے بیٹھے تو اس پہ کتابیں کی کتابیں لکھی جا سکتی ہیں, آرکولوجی میں پی ایچ ڈی کی جا سکتی ہے, لیکن ہم نے پی پی ایس سی اس کے بعد پی ایم ایس کا 1 پیپر اور دوسرے 1 پیپر لائک ایف پی ایس سی این ٹی ایس کے حساب سے پڑھنا ہے. ہم نے ہر ایک چیز نہیں پڑھنی, ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ دیکھنا جو پیپرز کے لحاظ سے اہم ہے. اب اس کے کوشچنس کی بات کریں, امپورٹنٹ کوشچنس میں کیا پوچھے گئے تھے پاسٹ پیپرز میں یا کیا پوچھے جا سکتے. واٹ از میننگ آف ماؤنٹ آف ڈیڈ, ماؤنٹ آف ڈیڈ کا کیا مطلب ہے, موہنجودڑو یا موہنجودڑو کا کیا مطلب ہے. اس کے بعد وین ڈیڈ موہنجودڑو ڈسکورڈ, کہ جو موہنجودڑو ہے وہ کب دریافت ہوا, انڈس ویلی سویلائزیشن کب دریافت ہوئی, ٹھیک ہے. ہو ڈسکورڈ روینز آف ہڑپا, ہڑپا کو کس نے دریافت کیا, ویئر از ہڑپا لوکیٹڈ, وہ بات کر چکا ہے. مین کہ وہی چیزیں ہم نے ٹو دی پوائنٹ رہنا ہے کیونکہ بہت سارا مٹیریل ہم نے کریم کرنا ہوگا. اچھا اس کے بعد اور کوشچن دیکھیں, اس کا ٹائم پیریڈ کو پوچھا جا سکتا ہے. وچ میٹل واز یوز ان انڈس ویلی سویلائزیشن, ایک بہت اہم ایم سی کیوز ہے جو بہت مرتبہ آ چکا ہے. مہر گڑھ سویلائزیشن, دیکھیں انڈس ویلی سویلائزیشن نو ڈاؤٹ ون آف دا موسٹ فیمس سویلائزیشن ہے پاکستان کی, لیکن پاکستان میں جو اولڈسٹ انسانی تہذیب کے جو نشانات ملے وہ مہر گڑھ سویلائزیشن ہے. مہر گڑھ کو کیا ہے کہ یہ تقریباً 7000 بی سی سے 2500 بی سی تک اس کے آثار ہیں. مین کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 7000 سال سے پہلے شروع ہوئی تھی اور حضرت عیسیٰ سے 2500 سال پہلے تک یہ موجود رہی. یہ 7000 سال یہ وہی ٹائم ہے جب دنیا کے جو کہتے ہیں کہ انسان نے جنگلوں سے نکل کر بستیاں بنا کے رہنا شروع کیا تھا. آج کے بلوچستان میں جو بولان ہے اس میں کے ایریا میں یہ موجود تھی. اور جو یہ تھی کہ مہر گڑھ جو ہے ہمیں جو سویلائزیشن ہے جو ریونز ہے 1974 میں ملے تھے. یہ دریافت کس نے کیے, سر جین فرانسکو جیریج اور اس کی وائف کیتھرین جیریج نے. اور یہ جو لوگ ٹولز استعمال کرتے تھے وہ کاپر کے بنے ہوئے تھے, اور اپنے دانے وغیرہ گرینز کو, چاول جو بھی ان کے پاس گرینز تھے انہیں سٹور کرنے کے لیے مٹی کے جارز یوز کیا کرتے تھے. اور ایک اور بات, ان لوگوں کے ہاؤسز تھے جو مڈ سے بنے ہوئے تھے. انڈس ویلی سویلائزیشن میں لوگ گھر بنانے کے لیے پکی اینٹیں ہماری طرح اینٹیں استعمال کیا کرتے تھے. امپورٹنٹ کوشچن اگر مہر گڑھ کو دیکھیں, اس کے کیا امپورٹنٹ کوشچن جو پاسٹ پیپر سے پوچھے جا سکتے. واٹ از دا اولڈسٹ آرکولوجیکل سائٹ آف پاکستان, پاکستان کے اولڈسٹ آرکولوجیکل سائٹ کون سی ہے. اکثر بچے اس کو سوچتے انڈس ویلی سویلائزیشن, نو دیٹس رانگ آنسر. پاکستان کی قدیم ترین جو سائٹ ہے آرکولوجیکل سائٹ ہے وہ مہر گڑھ سویلائزیشن ہے. اچھا, ویئر از مہر گڑھ سائٹ لوکیٹڈ, کہ جو مہر گڑھ کی سائٹ ہے وہ کس علاقے میں واقع ہے. ہو ڈسکورڈ مہر گڑھ ریونز اور وین مہر گڑھ سویلائزیشن ڈسکورڈ. یہ اس کے امپورٹنٹ کوشچنز جو بار بار پوچھے جا سکتے ہیں. پھر آتا ہے گندھارا سویلائزیشن. اچھا, گندھارا سویلائزیشن تھی جو 500 بی سی سے لے کر 900 سی ای مین حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 900 سال بعد تک اس نے فلورش کیا تھا. یہ آج کے جو ہمارا نارتھ پاکستان ہے ٹیکسلا, سوات ویلی وغیرہ میں لوکیٹڈ تھی. اور مزے کی بات یہ جس پوائنٹ پہ تھی وہ اولڈ روٹ تھا اف سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے درمیان ٹریڈ کا. اس وجہ سے اس سویلائزیشن میں انڈین سب کانٹیننٹ کی سویلائزیشن کی, گریک سویلائزیشن کی اور بہت ساری دوسری سویلائزیشنز کے آثار ملتے ہیں. جو گندھارا سویلائزیشن تھی بیسیکلی بدھزم کا کہنے کا ہب تھا. اس دور میں بدھزم کا ایسے تھا جیسے ہمارے لیے آج مکہ اور مدینہ شریف ہے. کسی دور میں بدھزم کے یہاں بڑے بڑے عبادت خانے تھے, بڑے بڑے ان کے سکولز تھے. اور جو گندھارا سویلائزیشن ہے ان کی جو آج ہمارے پاس ریونز ہے پاکستان میں وہ یونیسکو کے جو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ ہے اس کا حصہ ہے. گندھارا سویلائزیشن ایک بہت امپورٹنٹ فیچر یہاں کی نالندہ یونیورسٹی تھی, دنیا کی قدیم ترین یونیورسٹی. نالندہ یونیورسٹی ٹیکسلا میں واقع تھی جہاں سے ڈفرینٹ کنٹریز سے لوگ آتے ادھر پڑھتے تھے. گندھارا سویلائزیشن کے متعلق فیکٹ یہ ہے کہ آج بھی وہاں گوتم بدھ کے مجسمے موجود ہے, اور آج بھی ڈفرینٹ کنٹریز سے جو بھکشو ہوتے ہیں, بدھسٹ ہوتے ہیں, وہ آتے ہیں اور یہاں اپنی عبادات کرتے ہیں. امپورٹنٹ کوشچن اگر اس کے بارے میں کیا پوچھے جا سکتے ہیں, وٹ واز دا ریلیجن ان گندھارا سویلائزیشن, کہ گندھارا سویلائزیشن میں ریلیجن کیا تھا. اچھا, یہ ہماری انڈس ویلی سویلائزیشن کے بارے میں کوشچن پوچھا جا سکتا ہے کہ وہاں ریلیجن کیا تھا. دیکھیں وہاں اب تک جو ثبوت ملے, ایویڈنسز ملے, اس کے مطابق یہی ہے کہ شاید وہ لوگ بت پرست تھے. وچ واز سینٹر آف گندھارا سویلائزیشن, گندھارا سویلائزیشن سینٹر کون سا تھا. وچ لینگویج فلورش ڈیورنگ گندھارا سویلائزیشن, بڑا امپورٹنٹ کوشچن. جو گندھارا سویلائزیشن ہے اس میں جو کلچر ابھرا, جو لینگویج تھی وہ سنسکرت تھی. سنسکرت جو جس میں ہندو مذہب کی ساری رائٹنگز اور بکس ہیں.
اچھا اینی کویشچن, اگر آپ کو کوئی کویشچن ہو تو پوچھ سکتے ہیں. اگین برین کو یوز کریں, ذرا دیکھیں ایک ہی کویشچن کو ڈفرینٹ اینگل سے کیسے پوچھا جا سکتا ہے. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ, ٹیک کیئر.